نماز کسوف خسوف یا نماز آیات. تو یہ آپ امامیہ جنتری کے پیج نمبر 71 پہ دیکھ سکتے ہیں. امامیہ جنتری 2019 پیج نمبر 71 یعنی صفحہ نمبر 71 پہ اس کی پوری تفصیل طریقہ کار موجود ہے, آپ دے سکتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ آپ کو نہ ملے تو پھر آپ ہم سے بھی رجوع کر سکتے ہیں, آپ کو اس کا امیج مل جائے گا, یہ واٹس اپ پہ آپ کو مل سکے گی. نمبر واٹس اپ کا آ رہا ہوتا ہے, آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. صدقہ بہت اہم. سب سے پہلے میں یہ کہوں کہ صدقہ جو میں بتا رہا ہوں یہ بنیادی طور پہ ایک فرد کا صدقہ ہے, لیکن اگر آپ افورڈ نہ کر سکتے ہوں تو پھر حسب توفیق بھی دیا جا سکتا ہے. تو سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ آپ 1 کلو یا 10 کلو, اس میں ایک کا فگر بہت اہم ہے, اس کو فوکس کرنا پڑے گا آپ کو. 1 کلو یا 10 کلو گندم یا دال چنا حسب توفیق صدقہ دیجئے. لیکن اگر آپ گھر کے افراد زیادہ ہیں آپ نہیں افورڈ کرتے تو حسب توفیق صدقہ آپ دے سکتے ہیں. صدقے میں دوسری بات کہ کیا اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی کیا صدقہ ہم پہلے دیں یا بعد میں. صدقہ آپ پہلے بھی ادا کر سکتے ہیں, اور کیونکہ پروردگار عالم الغیب بھی ہے اور عالم کل بھی ہے, وہ جانتا ہے کہ آپ نے صدقہ یہ کس نیت سے دیا ہے, وہ نیتوں کے حال جانتا ہے. اس لیے آپ اس کو پہلے بھی ادا کر سکتے ہیں اور بعد میں بھی ادا کر سکتے ہیں, اس میں کوئی مشکل نہیں. امید کرتا ہوں کہ یہ جو معلومات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں یہ آپ کے لیے فروٹفل ہوں گی, اور آپ میری بتائی ہوئی ہدایات پر عمل کریں گے اور احتیاط سے کام لیتے ہوئے بر وقت نماز کسوف خسوف بھی ادا کریں گے اور صدقہ بھی ادا کریں گے. ایک بار پھر آپ سے گزارش کروں گا, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کا بٹن ضرور پش کیجیے گا, دوست احباب کے ساتھ فیملی ممبرز کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا, کیونکہ یہ ایک پرسن کی بات نہیں, یہ ہمارے پورے معاشرے کی بات ہے, ہماری فیملی کی بات ہے, ہمارے دوست احباب کی بات ہے, ہماری بات ہے. تو اس کو شیئر ضرور کر لیجیے گا, اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے گا, کیونکہ بہت ساری چیزیں بہت ساری باتیں آپ کے لیے مزید آ رہی ہیں. اس کے ساتھ ہی پروردگار سے آپ کے لیے امان طلب کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.